مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے بولے تو بڑا مزہ ہے قادری نا سلامت رہے فقیر کہتے ہیں ہم اپنے آپ کو جن کا فقیر کہتے ہیں زمانے والے انہیں پیران پیر کہتے ہیں نبی کے نور سے پر نور ان کا سینہ ہے اسی لیے انہیں روشن ضمیر کہتے ہیں غلام غوث ہے آزاد کر دیا تجھ کو غلام غوث ہے آزاد کر دیا تجھ کو یہ مجھ سے قبر میں منکر نکیر کہتے ہیں اسٹیج والوں کی توجہ میرا جان می میاں مسکرا ہم نے مہنگے فلیں رکھی حضرت آ گئے ہم نے محفل رکھی اور حضرت آ گئے آپ کا آنا جانا آنا جانا فیض لٹانا کبھی مخدوم اشرف کا کبھی شاہ میرا کا کبھی مخدوم اشرف کا کبھی شاہ میرا کا کبھی مخدوم اشرف کا کبھی شاہ میرا کا بس بس آنا جانا آنا جانا آنا جانا آنا جانا اللہ آنا جانا آنا جانا آنا جانا آنا جانا میرا رئیس ملت مسکراتا رہے میرے رئیس ملت مسکراتے رہے مریدوں کی تو یہی دعا ہے کہ آپ کا مسکراتا